सुल्तान ने सारी उम्र महल्लात और ऐशो-इशरत को ठुकरा कर एक मामूली से मकान में एक सादा सी जिंदगी गुजार दी। वो आज भी न सिर्फ तारीख़ इस्लाम बल्कि दुनिया भर के फातहीन की लिस्ट में एक मशहूर तरीन फौजी कमांडर और अदल करने वाले हुक्मरानों में शामिल हैं। एक ऐसा सच्चा और रहमदिल मुसलमान सुल्तान कि इसका नाम दुश्मन भी इज्जत और एहतराम के साथ लेते हैं, जिसकी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा मजलूम इंसानों के हकूक और मुसलमानों की खोई हुई इज्जत को बहाल करने की जद्दोजहद में सरफ हुआ, जिसे ना दौलत का लालच था और ना ऐशो इशरत की जिंदगी से प्यार, जिसे रब्बुल इज्जत ने फातिह बैतुल मुकद्दस होने का शर्फ अता किया। दुनिया उसे आज भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से याद करती है। उसे दुनिया से रुखसत हुए आज सदियां बीत गई हैं, लेकिन आज भी फलस्तीन के मजलूम मुसलमान उसे याद करते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी 1138 ईस्वी में पैदा हुए, जबकि नस्लन कुर्द और कुर्दिस्तान के इस हिस्से में आपकी पैदाइश हुई जो अब इराक में शामिल हो चुका है। सुल्तान के ज़ेरे क़यादत अयूबी सल्तनत ने मिस्र, शाम, यमन, इराक, हिजाज और दियार बाकर में एक हकीकी फलाही रियासत की बुनियाद रखी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को बहादुरी, हुस्न अखलाक, सखावत और सादगी के बायस न सिर्फ मुसलमान बल्कि मसीही भी इज्जत की निगाह से देखते हैं। फातहीन बैतुल मुकद्दस में एक नाम सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का भी है, जिन्होंने 1187 ईस्वी में यूरोप की मुत्तहदा अफवाज को इबरतनाक शिकस्त देकर बैतुल मुकद्दस इनसे आजाद करवाया था। शुरू में वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के यहाँ एक फौजी अफसर थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने चचा के हमरा मिस्र फतह किया था। मिस्र फतह हो जाने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को 561 हिजरी में मिस्र का हाकिम मुकर्रर कर दिया गया था, और यही वो जमाना था यानी 569 हिजरी में जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने यमन भी फतह कर लिया। काहिरा यानी मिस्र के दारुल हुकूमत पर कब्जे के बाद जब आपने फातमी हुक्मरानों के मोहल्लात का जायजा लिया तो वहाँ बेशुमार जवाहरात और सोने चांदी के बर्तन थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने सारी चीजें कब्जे में लेते ही बैतुल माल में शामिल करने का हुक्म दे दिया। महल्लात को सरकारी और फलाही दफ्तरों में तब्दील कर दिया गया, जबकि एक महल में अजीमुशान खानका कायम कर दी गई। मिस्र फातमियों के जेर तसल्लुत तालीमी मुराकज से महरूम था, लेकिन सुल्तान के कब्जे में आते ही कसरत से तालीमी अदारे, शिफा खाने और मदरसे कायम किए गए। इन दर्सगाहों में तलबा के रिहाइश और खुराक का इंतजाम भी सरकारी खजानों से होता था। काहिरा में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के कायम करदा शिफा खाने के बारे में एक सयाह अंजबीर लिखता है कि ये शिफा खाने एक महल की तरह मालूम होता है जिसमें दवाओं का बहुत बड़ा जखीरा है। इसने औरतों के शिफा खाने का भी जिक्र किया है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सल्तनत गौरिया के हुक्मरान शहाबुद्दीन गौरी और मराकशी हुक्मरान यकूब अल मंसूर के हम असर थे, और बिलाशुबा ये तीनों हुक्मरान अपने फलाही कामों के हवाले से अपने वक़्त में दुनिया के अजीम तरीन हुक्मरानों में से थे। नूरुद्दीन जंगी के इंतकाल के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सल्तनत के मनसब पर फायज हुए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बड़े बहादुर और फयाज इंसान थे। लड़ाइयों के बाद उन्होंने मसीहियों के साथ इतना अच्छा सलूक किया था कि मसीही आज भी सुल्तान को इज्जत के साथ याद करते हैं। मसीहियों से सुलह होते ही सलाहुद्दीन अयूबी ने मसीहियों को बैतुल मुकद्दस की ज़ियारत की इजाज़त दे दी। इजाज़त मिलने पर यूरोप के ज़ायरीन जो बरसों से मुंतज़िर थे इस कसरत से टूट पड़े कि शाह रिचर्ड के लिए इंतजामात संभालने मुश्किल हो गए, और एक तहरीरी खत सुल्तान के नाम लिखा कि उनके इजाज़त नामे के बगैर लोगों को बैतुल मुकद्दस में दाखिल न होने दिया जाए। खत का जवाब सुल्तान ने कुछ इस तरह दिया कि ज़ायरीन बड़ी बड़ी मुसाफतें तय करके ज़ियारत के शौक में आते हैं, लिहाजा इनको रोकना मुनासिब नहीं। ताहम सुल्तान ने न सिर्फ इन ज़ायरीन को ये कि हर किस्म की आज़ादी दी, बल्कि अपनी जानिब से लाखों इन ज़ायरीन की सहूलत के लिए हर किस्म के इंतजामात भी। सुल्तान का गैर मुस्लिमों से सलूक ऐन इस्लामी तालीमात के मुताबिक था, और ये इसका सबूत है कि इस्लामी हुकूमत में गैर मुस्लिमों के हकूक भी इसी तरह महफूज हुए हैं जिस तरह मुसलमानों के। नूरुद्दीन जंगी की तरह सलाहुद्दीन अयूबी की जिंदगी भी बड़ी सादा थी। रेशमी कपड़े कभी इस्तेमाल नहीं किए, और रहने के लिए महल की बजाय मामूली सा मकान होता था। सलाहुद्दीन अपने कारनामों में नूरुद्दीन जंगी पर भी बाजी ले गए। जज्बा जिहाद उनकी रगों में दौड़ रहा था, जबकि बैतुल मुकद्दस की फतह आपका सबसे बड़ा ख्वाब था। मिस्र के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने 1182 ईस्वी तक शाम, मूसल, हलब वगैरह फतह करके अपनी सल्तनत में शामिल कर लिए। इसी दौरान में सुलेबी सरदारों के साथ 4 साला मुआहदा सुलह हो चुका था, जिसके तहत दोनों एक दूसरे की मदद करने के पाबंद थे, लेकिन ये मुआहदा महज कागजी और रस्मी साबित हुआ, क्योंकि
سلیبی بددستور اپنی اشتعال انگیزیوں میں مصروف تھے اور مسلمانوں کے قافلوں کو برابر لوٹ رہے تھے۔ 1186 میں مسیحیوں کے ایک ایسے ہی حملے میں رینال نے اپنے دیگر مسیحیوں امراء کے ساتھ مل کر مدینہ منورہ پر حملے کی غرض سے حجاز مقدس پر حملہ آور ہوا، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان کی سرگرمیوں کی خبر ملتے ہی رینالڈ اور اس کی فوج کو حطین کے مقام پر جا پکڑا۔ سلطان نے یہیں دشمن کے لشکر پر ایک ایسا آتش گیر مادر ڈلوایا جس سے زمین پر آگ بھڑک گئی۔ چنانچہ اسی آتشی ماحول میں 1187 میں حطین کے مقام پر ایک خوفناک ترین جنگ کا آغاز ہوا۔ اس جنگ کے نتیجے میں 30,000 مسیحی ہلاک ہوئے اور اتنے ہی قیدی بنا لیے گئے۔ دراصل رینالڈ جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں برملا گستاخی کیا کرتا تھا، لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی نے اسے اپنے ہاتھوں سے مارنے کی قسم کھائی تھی۔ رینالڈ کو جب گرفتار کر کے سلطان کے سامنے پیش کیا گیا تو سلطان نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کا سر قلم کیا، اور یہ وہی جنگ تھی جس کے بعد اسلامی افواج نے وہ تمام علاقے جو مسیحیوں کے قبضے میں جا چکے تھے سب آزاد کرا لیے۔ حطین کی فتح کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کی طرف رخ کیا، اور ایک ہفتے تک جاری رہنے والی خون ریز لڑائی کے بعد مسیحیوں نے نہ صرف ہتھیار ڈالے بلکہ رحم کی درخواست لے کر سلطان کے پاس پہنچ گئے۔ یہ مسلمانوں کا وہ عظیم دور تھا جب بیت المقدس پورے 88 سال بعد دوبارہ مسلمانوں کے کنٹرول میں تھا، جبکہ تمام فلسطین سے مسیحی حکومت کا مکمل خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ بیت المقدس کی فتح سلطان کا خواب ہی نہیں بلکہ نور الدین زنگی کی خواہش بھی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب سلطان مسجد اقصیٰ میں داخل ہوئے تو سلطان نے نور الدین زنگی کا تیار کردہ منبر اپنے ہاتھ سے مسجد میں رکھا۔ سلطان نے بیت المقدس میں داخل ہونے کے بعد ایسا کوئی ظلم و ستم نہیں کیا جو اسی شہر پر قبضے کے وقت مسیحی فوج نے کیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی ایک مثالی فاتح کی حیثیت سے بیت المقدس میں داخل ہوئے۔ سلطان کی جانب سے مالدار لوگوں پر فدیے کی ایک حد لگائی گئی اور عام معافی کا اعلان کر دیا گیا، لیکن جو غریب فدیہ ادا نہیں کر سکتے تھے ان کے فدیے کی رقم صلاح الدین نے اور ان کے بھائی عادل نے خود ادا کی تھی، جس کے بعد انہیں بھی معاف کر دیا گیا۔ ایسا نہیں ہوا کہ کسی غریب کی گردن صرف اسی جرم میں کاٹ دی گئی ہو کہ اس کے پاس فدیہ ادا کرنے کے لیے رقم نہیں تھی۔ بیت المقدس پر فتح کے ساتھ یروشلم کی وہ مسیحی حکومت کا خاتمہ ہو گیا جو فلسطین میں 1199 سے قائم تھی۔ اس کے بعد جلد ہی سارا فلسطین مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا، جس کے بعد بیت المقدس پر تقریباً 771 سالوں تک مسلمانوں ہی کی حکومت رہی۔ جب بیت المقدس پر قبضے کی خبر یورپ پہنچی تو سارے یورپ میں کوہرام مچ گیا، ہر طرف لڑائی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ جرمنی، اٹلی، فرانس اور انگلستان سے فوجوں پر فوجیں فلسطین روانہ ہونے لگیں۔ انگلستان کا بادشاہ رچرڈ جو اپنی بہادری کی وجہ سے شیر دل مشہور تھا، اور فرانس کا بادشاہ فلپ آگسٹس اپنی فوجیں لے کر فلسطین پہنچے، جبکہ جرمنی کا ایک اور بادشاہ فریڈرک باربروسا بھی اس مہم میں ان کے ساتھ شریک تھا۔ یورپ کے اس متحدہ فوج کی کل تعداد 6 لاکھ تھی۔ مسیحی دنیا نے اس قدر لاتعداد فوج کبھی ایک ساتھ جمع نہ کی تھی۔ یہ عظیم الشان لشکر یورپ سے روانہ ہوا اور مکہ کی بندرگاہ کا محاصرہ کر لیا۔ اگرچہ سلطان نے تنہا مکہ کی حفاظت کے تمام انتظامات مکمل کر لیے تھے، لیکن صلیبیوں کو یورپ سے مسلسل کمند پہنچ رہی تھی۔ ایک مارکے میں 10,000 مسیحی قتل ہوئے، مگر یورپ کی متحدہ صلیبی فوج نے محاصرہ جاری رکھا، چونکہ کسی اور اسلامی ملک نے سلطان کا ساتھ نہیں دیا، جس کے سبب صلیبی ناکہ بندی کی وجہ سے اہل شہر اور سلطان کے درمیان تعلق ٹوٹ گیا، اور سلطان باوجود پوری کوشش کے مسلمانوں کو کمند نہ پہنچا سکا۔ آخرکار وہاں کے مسلمانوں کو ایک امن معاہدہ کے بعد شہر مسیحیوں کے حوالے کرنا پڑ گیا۔ مکہ کی فتح کے بعد صلیبیوں نے فلسطین کی بندرگاہ اسکلان کا رخ کیا۔ اسکلان پہنچنے تک مسیحیوں کا سلطان کے ساتھ 11 سے 12 بار مقابلہ ہوا، جس میں سے اہم مارکہ صوف کا تھا۔ ان مارکوں میں سلطان نے جوان مردی اور بہادری کی درخشندہ مثالیں قائم، چونکہ جب کسی بھی مسلمان حکومت کے بالخصوص خلیفہ بغداد کی جانب سے کوئی مدد نہ پہنچی، سلطان کو فوجیں واپس بلانی پڑ گئیں۔ اس دوران سلطان نے بیت المقدس کی حفاظت کی تیاریاں مکمل کی، کیونکہ اب صلیبیوں کا نشانہ بیت المقدس تھا۔ سلطان نے اپنی مختصر سی فوج کے ساتھ اس قدر عظیم لو لشکر کا بڑی جرأت اور حوصلے سے مقابلہ کیا۔ جب صلیبی فوج مسلمانوں سے لڑ کر تھک گئی اور انہیں واضح ہو چکا تھا کہ یورپ کا یہ متحدہ لاؤ لشکر ناکام ہو چکا ہے، صلیبیوں نے سلطان کی خدمت میں امن اور صلح کی درخواست پیش کر دی۔ فریقین میں معاہدہ صلح ہوا، جس کی روح سے تیسری صلیبی جنگ کا خاتمہ ہوا۔ اس صلیبی جنگ میں مکہ شہر کے مسیحیوں کو کچھ بھی حاصل نہ ہوا اور وہ اپنے ہزاروں فوجیوں کو قتل کرا کے، جبکہ
باقیوں کی جان ایک معاہدے کے ذریعے بچا کر ناکام لوٹ گئے۔ شاہ رچرڈ شیر دل کو سلطان کی فیاضی اور بہادری نے متاثر کیا، جبکہ جرمنی کا بادشاہ بھاگتے ہوئے دریا میں ڈوب کر مر گیا اور تقریباً 6 لاکھ مسیحی ان جنگوں میں ناکام ہوئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی 589 ہجری میں شدید علالت کے بعد انتقال کر گئے اور شام کے حالیہ دارالحکومت کی ایک مسجد امیہ کے نواح میں سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کل 20 سال حکومت کی، جبکہ ایک مورخ ابن خلقان لکھتا ہے کہ ان کی موت کا دن مسلمانوں کے لیے اتنی تکلیف دہ تھا کہ ایسا تکلیف دہ دن اسلام اور مسلمانوں پر خلفائے راشدین کے بعد کبھی نہیں آیا تھا۔ موجودہ دور کے ایک انگریز مورخ لین پول سلطان کے بارے میں لکھتا ہے کہ اس کے ہم عصر بادشاہوں اور سلطان صلاح الدین ایوبی میں ایک عجیب فرق تھا۔ دیگر بادشاہوں نے اپنے جاہ و جلال کے سبب عزت پائی، جبکہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے عوام سے محبت اور ان کے معاملات میں دلچسپی لے کر ہر دل عزیزی کی دولت کمائی۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں کہ ایک بار پھر اللہ رب العزت ہماری صفوں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کو پیدا کریں تاکہ فلسطین کے مسلمانوں کے دکھوں کا مداوع ہو سکے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کو اور میرا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔